सुबह तैयबा में हुई बटता है बारा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हो आप सब? होपफुली आप सब बहुत अच्छे से होंगे। रज़िया सुल्ताना यूट्यूब चैनल पे खुशामदीद। मेरी तरफ से आप सबको रबीउल अव्वल का महीना बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला इस महीने के सदके हम सब पर अपनी रहमतों का नज़ूल फरमाए, आमीन। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में निम्रा अहमद का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल माला। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट बॉक्स में जरूर करिएगा। नॉवल स्टार्ट करने से पहले मेरे नए लिसनर्स मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी करें। चलें स्टार्ट करते हैं। माला। निशान तशी में बनी उस बेकरी के अंदर कॉफी बीन्स की खुशबू फैली थी। माला अंदर दाखिल हुई तो गुलाबी और सफेद रंगों से सजा एक सीटिंग एरिया दिखाई दिया। उसकी मुतलाशी निगाहें इतराफ में दौड़ गई, फिर वो शनासाई से मुस्कुराई। बियर बॉल सीटिंग एरिया में स्टोन के साथ तन्हा बैठा था, सर झुकाए। सामने अनछुआ कॉफी कप रखा गया था। मलगजा लिबास, कान में बाली, उदास चेहरा, जेरे लब वो कुछ बोल रहा था। बियर बॉल, वो खनकारी। बियर बॉल ने चौंक के चेहरा उठाया, कुछ बोलते बोलते रुका। कशमाला मुबिन सामने खड़ी थी, स्याह कार्डिगन पे जर्द मफलर दो बाल देकर गर्दन में लपेटा हुआ था, जिससे फाख्ता वाला लॉकेट छुप गया था और खुले बाल मफलर की गिरफ्त में मोकीद हो गए थे। दाएं कंधे से गुजार के बाएं पहलू में क्रॉस बॉडी बैग था और सबज आंखें उसे देख के दोस्ताना अंदाज में मुस्कुरा रही थी। माला? वो चंद कदम आगे आई। अगले ही पल मुस्कुराहट गायब हुई। स्टोन की ओट में कोई खड़ा था, वो जो दरवाजे से दिखाई नहीं दिया था, वो जिससे बियर बॉल बात कर रहा था। उसके हाथ में चाय की प्याली थी और बज़ाहिर वो एक नए दिन के लिए तैयार सूट और टाई में मलबूस था। आहट पे वो पलटा, एक नजर उसे देखा। उसकी आंखें कदरे सुर्ख थी, जैसे रात भर जागता रहा हो। फिर उसने चेहरे का रुख मोड़ के प्याली से घूंट भरा। खुशामदीद, आइए। बियर बॉल फौरन उठ खड़ा हुआ। माला ने फिर से माहिर को देखा। वो कुछ नहीं बोला था। वो वहां उसकी मौजूदगी की तवक्का नहीं कर रही थी, लेकिन वो उसकी खामोशी की तवक्का भी नहीं कर रही थी। मैं मोहित के वेडिंग केक के लिए आई थी। वो चेहरे पे फिर से मुस्कुराहट लाते हुए आगे आई और पर्स कंधे से आजाद करते हुए सोफे पे बैठी। उसी पल एक ऐनक वाली पस्ता कद लड़की किचन से आती दिखाई दी। माला को देख के वो ठहरी, आंखें मशकूक अंदाज में छोटी हुई। बारी बारी सबके चेहरे के तासुरात देखे। शबनम? बियर बॉल ने उसे इशारा किया। किचन में कशमाला खानम के लिए कॉफी ऑर्डर कर दो प्लीज। शबनम का मुंह खुल गया। वो बागबान की बेटी? बागबान? वो चौंकी। कुछ नहीं। बियर बॉल गड़बड़ा के तेजी से शबनम की तरफ लपका। वो यहाँ से उसका चेहरा नहीं देख सकती थी, लेकिन वो जल्द ही हैरान परेशान खड़ी शबनम को जबरदस्ती किचन की तरफ ले जाती दिखाई दिया। स्टोन के साथ खड़ा शख्स बिल्कुल खामोशी से अपनी चाय के घूंट भर रहा था। माला ने बेचैनी से पहलू बदला, फिर चेहरा उठा के संजीदगी से उसकी आंखों में देखा। कल रात मैंने तुम्हें कॉल की थी क्योंकि नॉट इंटरेस्टेड। उसने निगाह मिलाए बगैर एक और घूंट भरा। कशमाला के चेहरे पे पहले उलझन उभरी, फिर नागवारी। तुमने खुद कहा था अगर हलाल के। कशमाला बीबी, उसने प्याली जोर से मेज पे रखी। मुझे आपकी मदद नहीं चाहिए, मैं अपनी बहन को खुद ढूंढ सकता हूँ। वो वापस सीधा खड़ा हुआ। वो अब भी उसको नहीं देख रहा था। कशमाला का चेहरा हल्का गुलाबी हुआ। फाइन बाय मी। वो चेहरा मोड़ के किचन के दरवाजे की तरफ देखने लगी। उसी पल बियर बॉल आता दिखाई दिया। सॉरी शबनम के लिए। वो शर्मिंदा लग रहा था। दरअसल उसका कसूर नहीं है। बचपन में वो अपनी माँ के हाथ से गिर गई थी। ऐसी चोट लगी कि उसने कनपट्टी तक उंगली ले जाकर दायरा बनाया। वो फीका सा मुस्कुरा दी। तुम कैसे हो? जिसका मेरे जैसा भाई हो उसे ठीक हो के सुबह काम पे आना ही पड़ता है। बियर बॉल ने एक शौकी नजर उस शख्स पे डाली जो कैतली से अपनी प्याली में मजीद चाय उंडेल रहा था। अगर तुम ठीक नहीं हो तो हम कहीं और से केक ले लेते हैं, इतना बड़ा मसला नहीं है। तोबा तोबा, उसने कानों को हाथ लगाए। ये केक माहिर बे का तोहफा है। अगर मैंने ना बनाया तो वो आपके भाई को किसी अमारत का मॉडल गिफ्ट कर देगा। उसको काट के कैसे खाएंगे?
वो ना चाहते हुए भी हंस दी। उन आंखियों से वो उस शख्स का नीम रुख देख सकती थी। वो उसी तरह खड़ा था। क्या उसे चाय पीनी थी, या वो दोनों भाई किसी बात के दरमियान में थे जिसे उसने मुखल कर दिया था। मैंने तमाम फ्लेवर्स मंगवाए हैं, आप टेस्ट करके बता दें। वैसे आप अपने हस्बैंड को साथ नहीं लाई? सुना है कल रात वो भी इस्तांबुल पहुंच गए हैं। जहां वो बुरी तरह चौंकी, वहां माहिर फरीद ने तेजी से प्याली नीचे की और उसे आंखों से जैसे कोई इशारा किया। तुम्हें कैसे मालूम? उसने बराहे रास्त माहिर को देखा। मोहित से सुना था, उसने शाने उचकाए। वो हनूज उसकी तरफ नीम रुख किए खड़ा था। मोहित से कुछ था जो उसे बुरा लगा था। मोहित का जियाद के बारे में उनको बताना, या बियर बोल का कल रात कहना। वो सुबह आया था, फिर उसने कल रात क्यों कहा? वो पूछना चाहती थी, लेकिन वेटर्स ट्रे ले आ गया। फिर चंद प्लेटें मेज पे रखी। हर प्लेट में एक केक स्लाइस और एक चम्मच रखा था। ये केक टेस्ट थी जो केक का ऑर्डर देने से कबल होना जरूरी था। तमाम स्लाइसेस के रंग और शक्लें मुख्तलिफ थी। ये हमारे सिग्नेचर फ्लेवर्स हैं, आप एक एक करके सब ट्राई करें। बियर बॉल का मूड कदरे बेहतर था, लेकिन अंदाज में बेदिली और सुस्ती थी, जैसे वो अपने भाई के मजबूर करने पे यहाँ आया हो। वो खामोशी से केक स्लाइसेस को देखे गई। उसने कल रात क्यों कहा? वेटर सामने से हटा तो माला ने चेहरा उसकी तरफ उठाया। तुमने? शबनम, हम ऑफिस वापस जा रहे हैं। माहिर ने बुलंद आवाज में अपनी सेक्रेटरी को पुकारा। सवाल कशमाला मुबीन के हलक में दम तोड़ गया। बियर बॉल ने उसे घूरा, लेकिन वो उनकी तरफ देख ही नहीं रहा था। शबनम फौरन ही किचन से निकल के आई। श्योर माहिर बे? वो ख्वामखाही मुस्कुराई जा रही थी। माहिर ने झुक के प्याली रखी और उसी लम्हे माला ने सर झुका के चम्मच से केक का टुकड़ा तोड़ा। कुछ था जो निगाहों में चमका था। वो चौंक के सीधा हुआ, नजर उसके कार्डिगन पे ठहर गई। ये लॉकेट? वो बिना पलक झपकाए मफलर में उलझी स्याह फाख्ता को देख रहा था। ये तुम्हारे पास कैसे आया? मैं बताने में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। वो अब एक एक केक स्लाइस चख रही थी, उसकी तरफ देखा तक नहीं। वो हनूज बेयकीनी और उलझन से उस लॉकेट को देख रहा था जब शबनम खनकारी। माहिर बे, दरवाजा उस तरफ है। मुस्कुरा के दरवाजे की जानिब इशारा किया। माहिर ने बस एक घूरती हुई नजर उस पर डाली और आगे बढ़ गया। वो उसी मैनी खेज मुस्कुराहट के साथ उसके पीछे लपकी। बियर बॉल ने अफसोस से उसे जाते देखा। मैं अपने भाई की तरफ से माजरत ख्वाह हूँ। उसके जिस्म से इंसानी रूह निकले बरसों बीत चुके। खाना पीना तो सिर्फ दिखावा है, असल में चार्जिंग से चलता है। वो ना चाहते हुए भी मुस्कुरा दी। ऐसे पीस नायाब होते हैं, लेकिन माशाल्लाह हमारे खानदान में ऐसे दो हैं। उंगलियों की विक्ट्री बना के दिखाई दी। ये लॉकेट मेरी माँ का था, यकीनन आपको दूसरे रोबोट ने दिया होगा। वो आम से अंदाज में पूछ रहा था। तुम्हें यकीनन बुरा लगा होगा कि तुम्हारी माँ की चीज किसी और को दे दी गई। उसका दिल यूं ही बुरा हुआ। मुझे गरीब की सारी प्रॉपर्टी उठा के किसी और को दे दी गई है, मैं किस किस चीज का गम मनाऊं? वो हंस दिया तो वो भी मुस्कुरा दी। फिर एक नजर दरवाजे को देखा जहां से वो गया था। कल ऑफिस में जो शख्स उससे मिला था, जो उसको कार में ड्रॉप करवाने की पेशकश कर रहा था, वो कोई और था। कुछ बदल गया था उसमें। उसने अपनी अना, अपने और कैफ के तमाम मसले पसले पसे पुश्त डाल के उसे हलाल के लिए फोन कॉल की थी। उसे लगा था वो मजीद जानना चाहेगा, गो कि उसके पास बताने को कुछ नहीं था, या शायद वो शुक्रगुजार होगा। लेकिन यहाँ वो जैसे उससे एतराज बरत रहा था। केक? बियर बॉल ने याद दिलाया। वेडिंग केक के 3 टायर्स मंजिलें होंगी। सबसे निचले टायर को सबसे भारी होना चाहिए, जैसा कि रेड वेलवेट। एक प्लेट उसकी तरफ खिसकाई। बियर बॉल के अल्फाज मुंह में रह गए। वो संजीदगी से कह रही थी, लेकिन इसमें मुझे क्रीम चीज फीलिंग चाहिए। दूसरा टायर। उसने चम्मच से एक दूसरी प्लेट पे दस्तक दी। चॉकलेट फिज केक का होना चाहिए। इसमें बेल्जियन चॉकलेट ग्रैंची होगी। फिर एक प्लेट उठा के दरमियान में रखी और सबसे हल्का केक यानी कोकोनट केक टॉप टायर होगा। तुम इसको लेमन कर्ड फीलिंग के साथ बना सकते हो। ऑफ कोर्स, वो खुले दिल से मुस्कुराया। आपको केक्स पसंद है? उसने जवाब नहीं दिया, बस मुस्कुरा के इतराफ में देखा। कैसी जा रही है आपकी बेकरी? अंदाज सरसरी था। बहुत कामयाब, इसलिए एक भी गाहक नहीं है। उसने गौर से बियर बॉल को देखा। फिर भी आप यहाँ बैठी हैं। वो ढटाई से मुस्कुराया तो वो भी हंस दी। उम्मीद है केक अच्छा होगा। वो पर्स उठाते हुए उठ खड़ी हुई। वो भी साथ ही खड़ा हुआ। हमारे केक जैसा जायका फ्लैश लाइट लेकर ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। उसकी मुस्कुराहट गायब हुई। फ्लैश लाइट?
وہ جہاں تھی وہیں ٹھہر گئی۔ محاورہ بول رہا ہوں، جیسے بیئر بول نے ناخن سے شیپ کھجائی، جیسے لیمپ لے کر کچھ ڈھونڈنا علامتی طور پہ۔ علامت، فلیش لائٹ، ایک علامت، وہ جیسے خود سے بولی، لیکن کس چیز کی؟ کیا مطلب؟ وہ حیران ہوا، لیکن وہ کچھ کہے بنا تیزی سے باہر کی طرف بھاگ گئی۔ وہ اچنبے سے اسے جاتے دیکھتا رہا، پھر افسوس سے بڑبڑایا، شاید یہ بھی بچپن میں گری ہو۔ بیئر بال کی بیکری سے نکل کے وہ سٹریٹ میں یوں ہی چلتی رہی، ذہن کسی دوسرے نقطے پہ الجھا تھا۔ اطراف میں چلتے سیاہ کیفیز، شاپس، کچھ بھی اس کے لیے پرکشش نہیں تھا۔ اس نے سوچا تھا استنبول آئے گی تو بہت خوب گھومے پھرے گی، کسی سیاح کی طرح۔ اس سے پہلے وہ 2 دفعہ اس شہر میں آئی تھی، 1-2 دن کے لیے، کسی گروپ کے ساتھ، کسی کانفرنس کے لیے۔ اکیلے اپنے قدموں پہ شہر دیکھنے کا وقت ہی نہیں ملا تھا، لیکن اس بار وہ زیاد کے ساتھ اس شہر کو ضرور ایکسپلور کرے گی۔ اور زیاد کے خیال سے کچھ اور یاد آیا۔ میں 4 بجے نہیں آ سکوں گی مالک صاحب۔ وہ ایک دکان کے فرنٹ پہ بنے زینوں پہ بیٹھ گئی اور ان کو میسج لکھنے لگی۔ میسج بھیجا ہی تھا کہ ان کی کال آنے لگی۔ اف، کیوں، آپ کی فائل تیار ہے؟ اس کے ساتھ ایک سمت ترکش بیگل بیچنے والا اپنا سرخ کارٹ لیے آن کھڑا ہوا تھا۔ گول خستہ سمت کی خوشبو اس تک اپنا راستہ بنانے لگی۔ آپ نے درست کہا تھا، مجھے اس سے بات کرنی چاہیے تھی۔ ہم نے بات چیت کے ذریعے اپنا مسئلہ حل کر لیا ہے۔ میں نے کہا تھا اس سے بات کریں، یہ نہیں کہ اس کی ہر بات کا یقین کریں۔ اس نے کوئی کہانی سنائی اور آپ نے مان لی۔ میں ایک مری ہوئی عورت کی وجہ سے اپنا گھر نہیں خراب کرنا چاہتی۔ کارٹ والے نے ایک گول سمت پکڑ کر اس کی طرف بڑھائی۔ اس نے مسکرا کے نفی میں سر ہلایا۔ صبح ہی صبح اتنے کاربز؟ کبھی نہیں، اور اپنے شوہر کی جاسوسی کرنا کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ میں اس سے محبت کرتی ہوں اور اس پہ یقین کرنا چاہتی ہوں۔ یہ محبت ہے نہ یقین، یہ خوف ہے۔ مالک فرید اس وقت کیف کے آفس کی بالکونی میں بیٹھے تھے۔ یہاں سے ان کو زارا کے آفس کی کھڑکی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ کرسی پہ براجمان کھٹا کھٹ کچھ ٹائپ کر رہی تھی، چہرہ مطمئن تھا۔ جانتی ہیں لوگ مجھے ناپسند کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ میں ناپسندیدہ سچ بولنے کا عادی ہوں۔ یہ خوف ہے کشمالہ۔ وہ زارا کو دیکھ رہے تھے۔ وہ اب ریسیور اٹھائے مسکرا کے کسی سے بات کر رہی تھی۔ کس چیز کا خوف؟ جب عمر کا 30واں سال قریب آتا ہے اور آنکھوں کے گرد جھڑیاں آنے لگتی ہیں تو ہر عورت کی طرح آپ بھی خوف کا شکار ہو رہی ہیں، اکیلے رہ جانے کے خوف کا۔ ہوٹل کی لابی میں ماہی کے بیگز اور سٹالر کھڑا تھا۔ وہ مالا سے گلے مل رہی تھی اور موعد مسکرا کے انہیں دیکھ رہا تھا۔ زیاد بھی ساتھ کھڑا تھا، اس کے ہونٹوں پہ بھی مسکراہٹ تھی۔ وہ ایک نارمل فیملی لگ رہے تھے۔ اس نے آپ کو ایک کہانی سنائی اور آپ نے یقین کر لیا؟ نہیں، آپ کو معلوم ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے، مگر آپ کو ایک بہانہ چاہیے تھا اس کو معاف کرنے کا، کیونکہ تنہا رہ جانے کا خوف جان لیوا ہوتا ہے۔ منظر بدل چکا تھا۔ اسی لابی میں اب مالا اور ماہی صوفوں پہ منتظر سی بیٹھی تھی۔ دفتر موعد اندر داخل ہوا۔ اس کے ساتھ ایک دبلی پتلی سٹیپ کٹنگ والی لڑکی تھی۔ مالا مسکرا کے اٹھ کھڑی ہوئی، البتہ ماہی نے ناک سکوڑا۔ پلاسٹک کی گڑیا، ماں ہوتی تو اسے کبھی۔ مالا نے اس کا ہاتھ دبایا۔ وہ خاموش ہوئی۔ کل تک آپ اس کو چھوڑنا چاہتی تھی، لیکن آئینہ آپ کو متنبہ کرتا ہے کہ یہ جوانی اور خوبصورتی ہمیشہ نہیں رہے گی۔ اس کو چھوڑ دیا تو اب دوسرا کوئی نہیں ملے گا۔ وہ دونوں اسٹریٹ کارنر پہ آئس کریم کی دکان کے سامنے کھڑے تھے۔ وہ ہنستے ہوئے ہاتھ بڑھائے کون پکڑے کھڑی تھی۔ زیاد مسکراتے ہوئے موبائل پہ اس کی فلم بنا رہا تھا۔ آئس کریم والا بار بار سلاخ سے چپکی آئس کریم اس کی طرف بڑھاتا، پھر اسے کھینچ لیتا۔ وہ ہنستی جا رہی تھی۔ اس کے لیے آپ اپنے تمام سٹینڈرڈز ایک ایک کار کے نیچے کرتی جائیں گی۔ آپ اسے ہر دفعہ معاف کر دیں گی۔ فرینچ کٹ والا آدمی پولیس اسٹیشن کے ایک کاؤنٹر پہ کھڑا تھا۔ ایک آفیسر اسے گرفتاری کے وقت ضبط کی گئی تمام اشیاء واپس کر رہا تھا۔ اس کا فون، سیاہ تویز۔ غالب نواز۔ غالب نواز، تم جا سکتے ہو، قریب کھڑے چنگیز نے بغور اس کو دیکھتے ہوئے اطلاع دی۔ اس نے تویز اٹھا کے گردن میں پہنا اور مسکرا کے آگے بڑھ گیا۔ آپ جب بھی اس کے جھوٹ پہ اسے چھوڑنے کا سوچیں گی، آپ کو وہ گزرے ہوئے ماہوں سال یاد آئیں گے جو آپ نے اس شخص پہ لگائے تھے، چاہے وہ 1 سال ہو یا سی سے زارا کو دیکھا یا کئی برس۔ اب اس شخص کو چھوڑ دینا ایسے ہے جیسے وہ سال ضائع گئے۔
غالب نواز کے پولیس اسٹیشن سے نکلتے ہی ایک چھوٹی نیلی کار جس کی چھت سفید تھی سست روی سے اس کے پیچھے ہو لی۔ اس میں ڈرائیونگ سیٹ پہ ایک بھاری بھرکم آفیسر بیٹھا جس کے ایک ہاتھ میں سینڈوچ تھا۔ وہ بار بار ڈرائیو کرتے ہوئے سینڈوچ کا ایک لقمہ دانتوں سے توڑتا۔ اس کو چھوڑ دینا ایسے ہے جیسے اتنا عرصہ اس شخص پہ کی گئی جذباتی انویسٹمنٹ غلط تھی، جیسے آپ غلط تھی، اور اگر یہ مان لیا کہ آپ غلط تھی تو خود کا سامنا کرتے ہوئے خوف آئے گا۔ ایک کئی کنال کے خالی پلاٹ کے سامنے اس وقت بہت سے لوگ کھڑے تھے، کیمرہ کریو، ورکرز، سفید ہیلمٹ پہنے بہت سے افراد۔ ایک طرف ایک بڑے سٹینڈ پہ فلیکس لگا تھا جس پہ ایک سرخ عمارت کا ماڈل چھپا تھا۔ سامنے ماہر کھڑا تھا، سفید انجینئر ہیلمٹ پہنے۔ وہ مسکرا کے کدال کے ذریعے زمین میں ضرب لگا رہا تھا۔ گراؤنڈ بریکنگ تقریب میں آئے افراد نے بے اختیار تالیاں بجائی، مبارک سلامت کی آوازیں گونجی۔ تالیاں بجانے والوں میں زارا بھی تھی، اور خوف ایک ایسا وہمہ ہے جو بار بار جلتا ہے لیکن ہر دفعہ اپنی راکھ سے اٹھ کھڑا ہوتا ہے۔ موعد، زیاد اور ماہی بفے ٹیبل سے کھانا ڈالنے گئے تھے جب مالا نے موعد کے قریب جھک کے پوچھا، تم نے زیاد کے آنے کے بارے میں ماہر کو بتایا تھا؟ نہیں، میں کیوں بتاؤں گا؟ وہ حیران ہوا تھا۔ وہ خاموش ہو گئی۔ یہ یہیں ختم نہیں ہوگا، یہ اس کا آخری جھوٹ نہیں ہوگا، نہ یہ آخری دفعہ ہوگا جب آپ اس کو سچ جاننے کی کوشش کریں گی، لیکن انجام ہر دفعہ یہی ہوگا۔ آپ نے چینج نہیں کیا۔ آپ واک پہ جا رہے تھے، وہ باتھ روم سے نکلی تو اسے کھڑکی کے ساتھ صوفے پہ بیٹھے لیپ ٹاپ پہ مصروف دیکھ کے ٹھٹک گئی۔ آپ نے چینج نہیں کیا؟ آپ واک پہ جا رہے تھے، وہ باتھ روم سے نکلی تو اسے کھڑکی کے ساتھ صوفے پہ بیٹھے لیپ ٹاپ پہ مصروف دیکھ کے ٹھٹک گئی۔ زیاد نے چہرہ اٹھا کے بے چارگی سے اسے دیکھا۔ سوری، میں آج شام لکھنا چاہتا ہوں، بہت مشکل سے ذہن بن رہا ہے، تم خود چلی جاؤ یا ماہی کو ساتھ لے جاؤ۔ واپس سکرین کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اس کا چہرہ بجھ سا گیا۔ اب وہ جھکے کندھوں اور اداس چہرے کے ساتھ باہر سٹریٹ میں چل رہی تھی۔ ہر شے بے رونق تھی۔ میں سمجھا تھا آپ مختلف ہیں، زیادہ بہادر، کم عقل مند، لیکن آپ کے خوف بھی دوسری لڑکیوں جیسے ہیں، وہ زارا کو دیکھ کے کہہ رہے تھے۔ آپ اکیلے رہ جانے سے خوف زدہ ہیں۔ کیا میں غلط انتخاب کر رہی ہوں؟ وہ سمت کے سرخ کارڈ کے ساتھ بیٹھی فون کان سے لگائے اداسی سے پوچھ رہی تھی۔ زندگی میں ہر انتخاب غلط یا درست نہیں ہوتا، لیکن نتیجہ ہر انتخاب کا ہوتا ہے، سزا یا جزا۔ اس نتیجے کے ساتھ آپ کو تمام عمر رہنا ہوگا۔ آپ کو جب بھی سبرینا کی فائل چاہیے ہوگی، میں ایک فون کال کے فاصلے پر ہوں گا۔ استنبول جیسا خوبصورت شہر بھی آپ نے انجوائے نہیں کیا؟ رامین اب کچن کاؤنٹر کے سامنے کھڑی برتن سمیٹتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ کیسے کرتی، سوائے ایک آئس کریم دلانے کے؟ زیاد کہیں بھی میرے ساتھ باہر نہیں گیا۔ مجھے ٹریول کرنے کا شوق ہے، اپنے قدموں پہ کسی انجان شہر میں کئی میل چلنے کا، لیکن کوئی ساتھ تو ہو۔ اکیلے کہاں مزہ آتا ہے، وہ کاؤنٹر کے پیچھے رکھے سٹول پہ بیٹھی اداسی سے کہہ رہی تھی۔ رامین نے اختلاف کے لیے لب کھولے، پھر ارادہ تبدیل کر کے کیبنٹ کھولنے لگی۔ میں چائے بنا رہی ہوں، آپ بتائیں پھر آگے کیا ہوا؟ لڑائی؟ رامین نے چونک کے اسے دیکھا۔ کس کی لڑائی؟ تمہارے خیال میں فلیش لائٹ کس چیز کی علامت ہے؟ ریستوران ایریا میں اس صبح بفے بریک فاسٹ زور و شور سے جاری تھا۔ انڈوں، ترکش بیگل، سمت اور کافی کی ملی جلی مہک نے سارے کو معطر کر رکھا تھا۔ ایک طرف آملیٹ سیکشن تھا جہاں شیف تازہ آملیٹ بنا رہا تھا۔ موعد اپنا ناشتہ لیے میز تک پہنچ چکا تھا، جبکہ وہ دونوں آملیٹ کے انتظار میں پلیٹیں لیے شیف کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ ابھی ماہی کا آملیٹ تیار کر رہا تھا۔ فلیش لائٹ؟ ماہی نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ میں نے ماں کو خواب میں دیکھا 2 دفعہ، انہوں نے مجھے فلیش لائٹ ڈھونڈنے کے لیے کہا۔ خواب میں دکھائی دینے والی چیزیں عموماً علامت ہوتے ہیں۔ ماہی سوچ میں پڑ گئی۔ اسی لمحے شیف نے اشارہ کیا۔ اس نے جلدی سے اپنی پلیٹ آگے کی۔ فلیش لائٹ روشنی کی علامت ہے، ایسی چیز جو اندھیرے میں دیکھنے کے لیے استعمال کی جائے۔ شیف اب گیلا گیلا سا زرد آملیٹ اس کی پلیٹ میں انڈیل رہا تھا۔ ترک اس کو سادہ آملیٹ کہتے تھے۔ مشروم چیز آملیٹ۔ اپنا آرڈر نوٹ کروا کے اس نے تعجب سے ماہی کو دیکھا۔ ماں کو روشنی کیوں چاہیے؟ شاید تمہیں چاہیے۔ وہ گمسم سی آملیٹ بار میں بنے مختلف خانے دیکھے گئی۔ وہاں ہر رنگ کی شے موجود تھی، کٹی سبزیاں، پنیر، مشروم۔ اسے روشنی کیوں چاہیے تھی؟ مجھے خوشی ہے کہ تم آئی ہو ماہی،
وہ تینوں واپس اپنی میز پہ بیٹھے تھے جب موعد نے نرمی سے بات کا آغاز کیا۔ ساتھ رکھے سٹرولر میں حورعین سو رہی تھی۔ ماہی مسکرا دی، پھر ایک تنقیدی نظر موعد کی پلیٹ پہ ڈالی جو آملیٹ، سلامی سوچز اور کئی طرح کے پنیر سے بھری ہوئی تھی۔ کل نکاح ہے تمہارا، تمہیں ڈائٹنگ پہ ہونا چاہیے۔ میں تھک چکا ہوں تیاری کرتے کرتے۔ کافی لمبے عرصے سے تیاریاں چل رہی تھی غالباً۔ ماہی کی نظروں میں خفگی ابری۔ موعد نے سر جھکائے چھری کانٹے سے آملیٹ توڑتے ہوئے محض کندھے اچکا دیے۔ وہ اتنا تھکا ہوا تھا کہ تردید بھی نہیں کر پا رہا تھا۔ میں نے انسٹا پہ اس وینیو کو دیکھا ہے جو تم نے سلیکٹ کیا ہے موعد۔ مالا نے اسے باز رہنے کا اشارہ کیا، لیکن وہ ماہی تھی۔ اتنے پیسے کہاں سے آئے اس ایمرجنسی نکاح کے لیے؟ باغ سے اور کہاں سے؟ موعد کا موڈ اب خراب ہو گیا تھا۔ خواہ خواہ کی فضول خرچی۔ ماہی منہ بنا کے پلیٹ میں جھک گئی۔ البتہ کشمالہ چونکی، ہاتھ روک کے اسے دیکھا۔ باغ کے ٹھیکے سے؟ وہ تو چند ہزار سے زیادہ کا نہیں ہوتا۔ ایک سرخ بتی ذہن میں جلنے بجھنے لگی۔ موعد نے پانی کا گھونٹ بھرا، پھر چہرہ اٹھا کے اسے دیکھا۔ میں نے باغ بیچ دیا ہے۔ موعد! وہ دونوں ایک ساتھ چیخی۔ تم نے شادی کے لیے باغ بیچ دیا؟ اس فضول خرچی کی کیا ضرورت تھی؟ ماہی کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ فضول خرچی کا مسئلہ نہیں ہے ماہی، مالا ایک دم گرائی، اتنے زور سے کہ ماہی بھی چپ ہو گئی۔ اس باغ میں میرا اور ماہی کا بھی حصہ تھا۔ یار مجھے پیسے چاہیے تھے، میں کہاں سے پورا کرتا؟ وہ جیسے اکتا گیا۔ جہاں سے بھی کرتے مگر میری اور ماہی کے حصے کی زمین نہ بیچتے۔ ہم نے تمہیں پاور آف اٹارنی اس لیے دیا تھا کہ ہم پاکستان میں نہیں تھے۔ اس باغ میں تمہاری بہنوں کا شرعی حق تھا۔ اس نے زور سے مٹھی بھینچ کے میز پہ رکھی۔ ایک کانٹا اچھل کے نیچے جا گرا۔ بس کر دو یار، موعد نے غصے سے پلیٹ پڑے گی۔ ماں نے تم لوگوں کو شادیوں پہ اتنا گولڈ اور جہیز بھی دیا تھا۔ مالا کی شادی کا اماؤنٹ بھی انہوں نے الگ سے مختص کیا تھا۔ جہیز الگ چیز ہوتی ہے موعد، جیسے ہمیں جہیز دیا ویسے ہی تمہارے فارن ٹرپس اور پڑھائی پہ بھی بہت خرچ کیا ماں نے۔ جہیز دینے سے جائیداد کا حصہ ختم نہیں ہو جاتا، تم سے آدھا صحیح لیکن وہ ہمارا حصہ تھا۔ یار وہ اتنا مہنگا باغ نہیں تھا، چھوٹا اور سستا سا تھا۔ میں تمہارا بھائی ہوں، مجھے پیسے چاہیے تھے۔ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تم نے کیا کیا ہے؟ وہ دبا دبا سا چلائی۔ ارد گرد لوگ مڑ کے انہیں دیکھنے لگے۔ میں نے ظہیر کے ساتھ پارٹنرشپ نہیں کی کیونکہ میں ماں سے پیسے نہیں لینا چاہتی تھی، کیونکہ ماں کے پاس جو بھی تھا اس میں تم دونوں کا بھی حق تھا، اور اسی لیے ظہیر نے مجھے 1 منٹ میں آؤٹ کر دیا۔ میں اپنی لگژریز تک اپنی سیونگز سے کرتی ہوں موعد، تمہاری شادی کا یہ سٹوپڈ ٹرپ بھی۔ اس نے نیپکن اٹھا کے پرے پھینکا۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ تمتما رہا تھا۔ مالا کو غصہ کم ہی آتا تھا، اب آیا تو ماہی تک چپ ہو گئی۔ مجھے لگا تم دونوں کو وہ نہیں چاہیے ہوگا، تم دونوں کے ہسبینڈز اچھا خاصا کماتے ہیں۔ پھر وہی بات، میرا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ باغ سستا تھا یا تم نے فضول خرچی کی، بات حق کی ہے۔ تم نے ایک دفعہ بھی ہم سے نہیں پوچھا۔ تم لوگوں سے بات کرنا ہی فضول ہے۔ تم لوگ دراصل میری خوشی میں خوش ہی نہیں ہو۔ ماں ہوتی تو… وہ غصے سے کرسی دھکیل کے اٹھا۔ ماں کے نام پہ بلیک میلنگ نہ کرو۔ ماں ہوتی تو میں دیکھتی کہ کیسے تم اس پلاسٹک کی گڑیا کی انگلی کے ساتھ بندھے ہو۔ ماہی چمک کے بولی۔ موعد بکتا جھکتا باہر نکل گیا۔ ماہی نے ایک نظر سٹرولر میں سوتی حور کو دیکھا جو سعد شکر ابھی تک نہیں جاگی تھی، پھر ماتھے کو چھوا۔ اس نے صرف شادی کے لیے فضول خرچی؟ پھر تم فضول خرچی کی بات لے کر بیٹھ گئی ہو۔ وہ اس پہ غصہ ہوئی۔ وہ کرے فضول خرچی، شوق سے کرے، لیکن اپنے پیسے سے کرے۔ وہ یوں ہمارا حق نہیں بیچ سکتا۔ بہنوں کا جائیداد میں حق ہوتا ہے جو جہیز دینے سے سلب نہیں ہو جاتا۔ جہیز گفٹ ہوتا ہے، جیسے بیٹی کو دیا جاتا ہے ویسے ہی بیٹوں کے نخرے ساری زندگی اٹھائے جاتے ہیں۔ وہ گفٹس ہوتے ہیں، حق نہیں۔ گفٹ دیں یا نہ دیں اس کی پوچھ نہیں ہے، حق کی ہے۔ موعد نے ہمارا حق مارا ہے۔ اس نے گلاس اٹھایا اور ایک ہی گھونٹ میں سارا پانی گٹا گٹ پی گئی۔ چہرہ ابھی تک سرخ تھا۔ میں تو آنا ہی نہیں چاہتی تھی، تم نے مجھے ایموشنل کر دیا تھا۔ ماہی کو بلا آخر موقع مل گیا تھا۔ اس نے جواب نہیں دیا۔ وہ اگلا گلاس پینے لگی۔ اسے سانس لینے تھے، اسے خود کو پرسکون کرنا تھا، لیکن ان آنکھوں سے اسے دکھائی دیا۔ حال کے داخلی حصے سے کوئی چلا آ رہا تھا۔ وہ اس کو بنا دیکھے بھی پہچانتی تھی۔ مانوس قدموں کی چاپ، مانوس پرفیوم، مانوس آواز۔ اف، ابھی نہیں، آج صبح نہیں۔ وہ ان کی میز کے قریب رکا۔ ہیلو 1 in 50۔ ماہی بے اختیار اٹھ کھڑی ہوئی۔ ماہر؟ یاسمین کے آفس کی کھڑکی کے باہر برستی بارش اب رک چکی تھی۔ شیشے ہنوز گیلے تھے۔ وہ تھرو کو شال کی طرح لپیٹے
उसी तरह काउच पे बैठा था, सामने मेज पे अनछुआ सैंडविच रखा था। तुम इससे मिलने क्यों गए? वो कुर्सी पे बैठी, नोटबुक घुटने पे रखे, अपना सैंडविच दांतों से कुतर रही थी। कहा ना, मुझे माँ बियाना ने बुलाया था, हमारी मुलाकात एक अरसे से पेंडिंग थी, लेकिन मैं वहां पहुंचा तो। उसने गहरी सांस खींची। यूं लगता था दोनों की किसी बात पे लड़ाई हुई थी। वो गुस्से में थी और मैंने उसे गुस्से में बहुत कम देखा है। उसने रुक के तसी की। बल्कि जब भी देखा है, मुझ पे ही गुस्सा होते देखा है। वो होटल की लॉबी से गुजर के ब्रेकफास्ट रूम तक आया ही था कि वो दोनों सामने नजर आ गई। एक मेज पे आमने सामने बैठी दोनों लड़कियों के चेहरे गुलाबी पड़ रहे थे। तीसरी कुर्सी पीछे धकेली गई थी, जैसे अभी अभी कोई उठ के गया हो। माला गर्दन पीछे फेंके पानी का गिलास होंठों से लगाए हुए थी। जब तक उसने गिलास नीचे किया, वो करीब पहुंच चुका था। हेलो 1 in 50, मुस्कुरा के उसने सिर्फ उसे मुखातिब किया जिससे वो मिलने आया था। उन आंखों से वो माला को चौंकते और फिर नापसंदीदगी से गहरी सांस भरते देख सकता था। माहिर बे, माहिर संभल के बदवक्त मुस्कुराती उठ खड़ी हुई। आप ऐन मुकर्रर करदा वक्त पे पहुंचे हैं। हालांकि इस शहर के लोग वक्त के पाबंद नहीं हैं। शुक्र है मैं इस शहर का नहीं हूँ। वो मुस्कुराया, फिर माही की प्लेट को देखा। तुम नाश्ता शुरू कर चुकी? मेरा ख्याल था हम नशातशी में कहीं इससे बहुत बेहतर नाश्ता कर सकते हैं। पूरा भी उठ जाएगी और तंग करेगी, सो हमें यही रहना होगा। माही ने बेबसी से स्ट्रोलर में सोई बच्ची को देखा। वो देख सकता था कि खफा चेहरे वाली लड़की उठ खड़ी हुई थी। अपने बैग उठाते हुए उसने स्पॉट अंदाज में इतला दी, मैं बाहर जा रही हूँ, और इसको देखे बिना साथ से गुजर के निकल गई। जबरदस्ती का फैमिली फ्रेंड। वो जेरे लब बुरबुराते हुए गुजरी थी। माहिर ने चेहरा उठाया। सामने शीशे की दीवार में उसका अक्स दिखाई दे रहा था। वो बाहर जा रही थी। चेहरा हनूज गुस्से से गुलाबी था और माथे पे बाल थे। कशमाला मुबीन को उसने गुस्से में बहुत कम देखा था। वो मोईद की कुर्सी पे बैठा और टांग पे टांग जमा ली। उंगली से वेटर को इशारा किया, तुर्कश कहवा। फिर बगौर माही को देखा। वो सोचती नजरों से माला को जाते देख रही थी। तुम दोनों की लड़ाई हुई है क्या? नहीं, हम फ्लैश लाइट्स को डिस्कस कर रहे थे। वो जल के बोली। फ्लैश लाइट्स? जी, फ्लैश लाइट्स। आपके ख्याल में फ्लैश लाइट्स किस चीज की अलामत होती हैं? माहिर फरीद ने ला इल्मी से शाने उचकाए। मसनूई रोशनी ये तब जलाई जाती है जब सारी रोशनियां खत्म हो जाएं। और आपने माला को हेलो तक नहीं बोला। उसे बैक वक्त सब पे गुस्सा आ रहा था। रोज बोलता हूँ, कल हम बियर बॉल की बेकरी पे मिले थे, परसों मेरे ऑफिस में, और ये सुन के मुझे लगा कि आप दोनों के मसले खत्म हो गए हैं, लेकिन फिर वही ऑकवर्डनेस माही जैसे उकता गई थी। मैं सिर्फ वो खनकारा जैसे अल्फाज तलाश किए, इसको अवॉइड करता हूँ। अवॉइड? माही की स्कैन करती नजरें जैसे उसके अंदर उतर रही थी। माहिर हल्का सा मुस्कुराया। उसके गाल पे जख्म का निशान था जो अब मुस्तकिल हो चुका था। उसका शोहर इस शहर में है। मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से इन दोनों के दरमियान कोई मसला हो। मेरा शोहर इस शहर में नहीं है, मगर आपकी वजह से हम दोनों के दरमियान कभी मसला नहीं होगा, क्योंकि उसको मुझ पे एतबार है। आप ये कहना चाह रहे हैं कि ज़ियाद को माला पे एतबार नहीं है? यानी आप अभी तक ज़ियाद को नापसंद करते हैं? माहिर फरीद ने दोनों हाथ उठा दिए। वल्लाह ज़ियाद के बारे में मेरी राय बदल चुकी है। उसका अंदाज उलझा देने वाला था, लेकिन खैर। माहिर ने सर झटका। छोड़िए, हम भी क्या बातें लेकर बैठ गए। मैं तो आज तक आपका ठीक से शुक्रिया भी नहीं अदा कर सकी। फोन पे कई दफा कर चुकी हो। इन फॉर्मेलिटीज की जरूरत नहीं है लड़की। वो मुस्कुराया। वेटर अब उसके कैवे का नन्हा सा कप सामने रख रहा था। आखिरी दफा जब हम मिले, उस रोज जब मेरा सुर्ख वॉयलेट खोया था, तब आप मुख्तलिफ थे। मैं खौफजदा था, अब नहीं हूँ। मैंने खौफ को पीछे छोड़ दिया है। और तुमने? उसने भाप उड़ाता कप उठाया। भाप के पीछे माही का छोटे बालों वाला चेहरा धुंधला सा गया। मेरे खौफ अब भी वही हैं। माही स्ट्रोलर को देख रही थी। माहिर की निगाहों ने उसका ताकुब किया। इसका ख्याल रखना भी ना, मैं हलाल का नहीं रख सका। कोई उदास सा नगमा जैसे फिजा में गुल सा गया। माही ने सर हिला दिया। फिर याद आया, आप मुझसे मिलना चाहते थे, लेकिन फिर हम इतने महीनों से नहीं मिल सके। आपने कहा था आप मिल के कुछ पूछना चाहते थे। मुझे किसी ने कहा था कि तुम जानती हो कुछ। माहिर ने प्याली नीचे रख दी। किसने? उसने बहुत दफा पूछा, सवाल दोहराया। एक बुरे दोस्त ने। वो मुबहम सा मुस्कुराया। लेकिन मैं आपको फोन पे बता चुकी हूँ कि मैं सरकार नामी किसी आदमी को नहीं जानती, ना मैंने जिंदगी में कोई असल जादूगर देखा है। क्या आपको यकीन है कि आपके बुरे दोस्त ने आपसे पूरा सच बोला था? मुझे यकीन है।
اس کا لہجہ کسی قسم کے شک سے پاک تھا۔ ماہی نے الجھ کے اس کو دیکھا۔ سوٹ اور ویسٹ میں ملبوس ٹانگ پہ ٹانگ جمائے بیٹھا وہ پر اعتماد سا آدمی انگوٹھے اور انگلی سے پیالی پکڑے بہت غور سے اسے دیکھ رہا تھا، جیسے کچھ پڑھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ تم نے ایئرپورٹ پہ بتایا تھا کہ تم کسی سفر پہ جا رہی تھی، راستے میں تمہیں کوئی ملا، کوئی سایہ، کوئی جادوگر، اس نے تم پہ پھونک ماری اور… یاد ہے۔ ماہی نے جلدی سے بات کاٹی۔ وہ اس تکلیف دہ قصے کو مزید لمبا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ شاید وہ وہی سفر تھا جس میں ہم ملے تھے، کیونکہ کینیڈا پہنچنے کے کچھ دن بعد میرا مسکیریج ہو گیا تھا۔ کیا مجھ سے ملنے سے پہلے یا بعد میں تم کسی ایسے انسان سے ملی جو شہر کے کاموں میں ملوث ہو سکتا تھا؟ نہیں، وہ پورے وثوق سے کہہ رہی تھی۔ میں کسی کریپی قسم کے برے آدمی سے نہیں ملی جو سر پہ نارنجی رومال باندھتا ہو۔ کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ جیسے وہ جانتا ہے کہ تم کچھ جانتی ہو، اس لیے وہ تمہیں اور مجھے ملنے نہیں دینا چاہتا تھا۔ تم سے ملنے لاہور آ رہا تھا، لیکن پھر میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ بعد میں جب آیا تو ہمیں حلال کی لاش دکھائی دی۔ میں تم سے ملے بغیر چلا گیا، لیکن میں کچھ نہیں جانتی۔ آپ بتائیں، آپ کیا جانتے ہیں اس کے بارے میں؟ اس نے سینے میں بازو لپیٹ لیے اور پیچھے ہو کر بیٹھ گئے، جیسے وہ مسلسل ماہر فرید کے کٹہرے میں کھڑے ہو کر تنگ آ گئی تھی۔ میں نے اس کو ایک دفعہ دیکھا تھا، خواب میں۔ وہ بوڑھا ہے، اس کے لمبے سفید بال ہیں، دبلا پتلا سانولا رنگ، نقوش ہلکے ہلکے سے یاد ہیں، سر پہ نارنجی رومال باندھتا ہے۔ اور اس نے یاد کیا، ہاں، اس کے بازو پہ… حور نے ایک دم زور سے رونا شروع کیا، اتنی زور سے جیسے کچھ کاٹ گیا ہو۔ ماہی کرنٹ کھا کے اٹھی اور پریشانی سے اسے سٹرولر سے نکالا۔ وہ زور زور سے روئے جا رہی۔ قسم سے کبھی کبھی تو دل چاہتا ہے اس کو واپس کراؤں۔ وہ بے بسی سے اب اسے کندھے سے لگائے چپ کروا رہی تھی۔ ماہر کو بھول گیا کہ وہ کیا کہہ رہا تھا، شاید کوئی چھوٹی تفصیل بتا رہا تھا، لیکن خیر، چھوٹی تفصیلات اہم نہیں تھی۔ میں واقعی ایسے کسی آدمی کو نہیں جانتی ممار بے، اگر کچھ یاد آیا تو ضرور بتاؤں گی۔ حور کے رونے نے اس کی توجہ بانٹ لی تھی۔ ماہر مسکرا کے اٹھ کھڑا ہوا اور کلائی پہ بندی گھڑی دیکھی جس پہ ایک میسج موصول ہوا تھا۔ مجھے بھی کہیں پہنچنا ہے، آپ رات ڈنر پہ آئیں گے؟ حور ابھی تک روئے جا رہی تھی اور ماہر کو اونچا بولنا پڑ رہا تھا۔ او، آج فیملی ڈنر ہے۔ اسے یاد آیا، موہت کو اس ملک کے لوگوں کا کلچر بہت پسند آ گیا ہے غالباً۔ وہ ماہی کا سوال نظر انداز کر گیا تھا۔ اسے دیر ہو رہی تھی، اسے کہیں پہنچنا تھا۔